میں پہنچا ہمارا نبی، عرش اعظم میں پہنچا ہمارا نبی، عرش اعظم میں پہنچا ہمارا نبی، اور مقصد حشر ہو وہ شان نبی، مقصد حشر ہو وہ شان نبی، مقصد حشر ہو وہ شان نبی، شفیع گنہ پڑھنے کا ہمارا نبی، شفیع مقصد حشر ہو گا شان نبی، مقصد حشر ہو گا شان نبی، شفیع دلہا بنے گا ہمارا نبی، شفیع دلہا بنے گا ہمارا نبی، اور بن کے چمکا ستارہ ہمارا نبی، تھوڑا سا ساؤنڈ دیجیے مائیکل بھائی صاحب، تھوڑا سا ساؤنڈ دیجیے، اور تھوڑا سا بولے بن کے چمکا ستارہ ہمارا نبی، بن کے چمکا ستارہ ہمارا نبی، رام نا کا دونا ہمارا نبی، لکھ دیا ہے ایسا یہ ہمارا نبی، لکھ دیا ہے ایسا یہ ہمارا نبی، یہ سب سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی، اور یہاں سے ایک شعر پہنچاؤں گا، مجھے یقین ہے کہ شعر سے کسی کے دل کو چھوتا ہوا نظر آئے گا، اور چاہتا ہوں کہ پورا مجمع میرے ساتھ یہ بولے، ایسا بجانا چاہوں گا، پڑھنے جا رہا ہوں، پورا مجمع دونوں ہاتھوں کی زبان میں اٹھا میرے ساتھ بولے کہ سب